इंतज़ार हुसैन के अफ़सानों में से एक अफ़साना, खाली पिंजरा। उस रोज़ हमने बिछड़े दोस्तों की गुज़री सोबतों को बहुत याद किया। 3 दोस्त जो इकट्ठे हो गए थे। आमिर लंदन से अचानक आ निकला। वो समझ रहा था कि चंडाल चौकड़ी इसी तरह जमी हो और इसी तरह सोबतें होती हैं। वो तो टुकड़ी में से बस अपने आप को कम समझ रहा था। ये उसके गुमान में कब था कि पूरी टुकड़ी ही तितर-बितर हो चुकी है। कहने लगा कि मुझे यहाँ कौन सा काम था, काम तो कराची में था। सोचा कि चलो इधर का ही फेरा लगा लूं। दोस्तों से मुलाकात हो जाएगी, मगर कमाल हो गया। हम चंद बरसों के लिए गायब हुए थे, उधर इतने में दुनिया ही बदल गई। चलो मानुल्लाह की तरफ चलते हैं, मैंने तजवीज़ पेश की। कम से कम एक दोस्त अभी शहर में मौजूद है। क्या हाल है उसका? बहुत दिनों से मुलाकात नहीं हुई। ये कहते हुए मैंने थोड़ी शर्मिंदगी महसूस की। अच्छा ही होगा, आज़ाद बंदा है, वक्त उसका क्या बिगाड़ सकता है। कब से नहीं मिले थे यार, ज़माना ही हो गया मिले हुए। शर्मिंदगी का एहसास और बढ़ गया। वाकई कितने ज़माने से मानुल्लाह से नहीं मिला। क्या वक़्त था, घड़ी भर के लिए भी जुदा होना गवारा नहीं था। सुबह हुए, शाम पड़े, रात गए, महफिल जमी, गपबाजी हो रही है। और अब क्या वक़्त है कि गए दिनों की याद एक दोस्त शहर में रहे। उससे कभी कभार की मुलाकात भी मौकूफ़ है। इस बेताल्लुकी की कोई वजह, कोई सबब नहीं, बस है दोस्तियों में अजब होता है। एक वक़्त में इतना इखलास कि मिले बगैर रोटी हज़म नहीं होती। दूसरे वक़्त में ये आलम कि एक शहर में मगर ना मेल ना मुलाकात, जैसे कभी ताल्लुक ही नहीं था। सोहबत जब तक जमी है सो जमी है, उखड़ जाए तो दोस्त से दोस्त 12 पत्थर दूर। चलो फिर अमानुल्लाह ही की तरफ चलते हैं, वहीं महफिल जमेगी। हम फौरन ही उधर चल खड़े हुए। अमानुल्लाह का घर तो हमारा मरगूब पड़ाव था। अमानुल्लाह छड़ी छांट आदमी, ना कोई आगे ना कोई पीछे। जब मुंह उठा वहां जा दमके। दरवाज़ा उस घर का हम पर ऐसे खुलता जैसे हमारा ही इंतज़ार हो रहा था। अब भी जब हम दोनों पहुंचे हैं तो दरवाज़ा उसी बेतकल्लुफ़ी से खुला और उसी बेतकल्लुफ़ी से हमारा खैर मकदम हुआ, जैसे हमारी आमद तवक्के और मामूल के मुताबिक हो। आ गए उस्ताद, आ जाओ। और चंद ज़रूरी रस्मी कलमात के बाद ऐसे गुले मिले कि जैसे कभी जुदा हुए ही नहीं। मैं डर रहा था कि अमानुल्लाह मुझे आड़े हाथों लेगा कि दूसरे यार तो शहर ही से दफ़ा हो गए, मगर तूने शहर में होते हुए कहाँ मुँह छुपा लिया। मगर इस शिकवे शिकायत में ज़रा जो वक्त ज़ाया किया हो, ऐसे बातें शुरू कर दी जैसे मुलाकातों में कभी कोई वक्फा आया ही नहीं। यार तुम्हारे बाद हफीज़ भी उधर ही कहीं दफान हो गया था, उसकी कुछ खैर खबर है? हाँ, एक दफ़ा मुलाकात हुई थी, बताता था कि मैनचेस्टर में है। वहाँ क्या करता है? उधर जाने वालों के मुतल्लिक ये नहीं पूछना चाहिए। वहाँ के धंधे यहाँ समझ में नहीं आ सकते। हाँ, जैसे रशीद के मुतल्लिक सुना कि न्यूयॉर्क के किसी होटल में बर्तन धोने पर लगा हुआ है। मैंने ताज्जुब किया कि मेरे यार ने ये क्या काम पकड़ा है, मगर मैंने मानुल्लाह की बात काटी। यार रशीद ने तो कमाल कर दिया, कोई सान गुमान ही नहीं, अचानक निकल खड़ा हुआ। न्यूयॉर्क के होटलों के जूठे बर्तन उसे पुकार रहे थे। मानुल्लाह ने टुकड़ा लगाया। और निसार, वो कहाँ गया? निसार दुबई चला गया और भटक गया, अच्छी कमाई कर रहा। आमिर ने एक दोस्त के कवाइफ मालूम किए। हमने एक दोस्त का अहवाल उसे सुनाया। फिर पुरानी सोहबतों का तज़किरा शुरू हो गया। बिसरी बातें, गुजरे किस्से। अमानुल्लाह, तुम्हें वो याद है जब? और अमानुल्लाह के लिए हर ऐसे इशारे ने कमची का काम किया। इस लुत्फ के साथ उसने गुजरी सोहबतों को याद किया और गैर अहम से गैर अहम तफसील को भी किस मज़े से बयान किया।
زمانہ گزرنے کے بعد ہماری بے معنی باتوں میں بھی کتنے معنی پیدا ہو جاتے ہیں اور غیر اہم تفصیلات بھی کتنی اہمیت اختیار کر لیتی ہیں۔ اس وقت ہمیں اپنی ہر پچھلی صحبت تاریخی صحبت نظر آ رہی ہے۔ جن باتوں سے اس وقت ہم بور ہوتے تھے اب وہ ہمارے لیے دلکش بن چکی ہے۔ ان صحبتوں ان باتوں کو یاد کر کر کے ہم کتنا ہنسے اور عامر کی ہنسی تو رکنے ہی نہیں آ رہی۔ باتیں کرتے کرتے اچانک عامر کی نظر برآمدے میں لٹکے ہوئے خالی پنجرے پر پڑ گئی۔ یا رحمان اللہ، طوطا کہاں گیا؟ اڑ گیا؟ اڑ گیا؟ عامر گونجکا رہ گیا۔ کیسے اڑ گیا؟ کھڑکی کھلی رہ گئی، اڑ گیا۔ اچھا، تعجب ہے۔ تعجب کی اس میں کیا بات ہے؟ میں یوں ہی بول پڑا، پرندہ تھا، اڑ گیا۔ پرندہ تو تھا مگر یار وہ ہماری ڈار میں شامل تھا۔ یاد نہیں ہم آتے تھے تو کتنا پھڑکتا چہکتا تھا اور ہم بھی اس کا باقاعدہ نوٹس لیتے تھے، اپنے کھانے پینے میں برابر شریک کرتے تھے۔ عامر کے اس بیان پر وہ پوری تصویر میری آنکھوں میں کھنچ گئی۔ ہمارے آنے پر کتنا تڑپتا تھا، جیسے پنجرے کی تیلیاں توڑ کر باہر نکل پڑے گا۔ کتنا شور مچاتا تھا، اس کی تڑپ، اس کی چہکار میں مسرت کی ایک عجب لہر ہوتی تھی۔ خم کھاتی ہوئی لال چہچہا چونچ، باقی ایک دم سے ہرا، اور اس کی دم کتنی لمبی تھی کہ پنجرے میں کسی طور سماتی ہی نہیں تھی۔ اس کے دم سے پنجرہ رنگ اور حرارت سے لبالب بھرا دکھائی پڑتا تھا، اور اب کتنا بے رونق، کتنا اجڑا اجڑا نظر آ رہا۔ یار مجھ سے ہی چوک ہوئی۔ امان اللہ نے بہت ضبط کیا مگر پھر شروع ہوا۔ مجھے اس پر کچھ زیادہ ہی اعتبار ہو گیا تھا۔ یہ سوچا ہی نہیں کہ آخر پرندہ ہے، کھڑکی کھلی پڑی رہتی اور میں اس پر دھیان ہی نہیں دیتا۔ کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ کھڑکی کھلی دیکھ کر باہر نکل آیا، صحن میں چہل قدمی کی اور پھر خود ہی اندر آ۔ میرا اعتبار اور بڑھ گیا، پر اس کی ایک حرکت کو میں نظر انداز کر دیا۔ کم وقت یہ جو ہمارے برابر کے گھر امرود کا پیڑ ہے، اس کی وجہ سے اپنے مٹھو میاں کا چال چلن بگڑا۔ جب اس پر امرود لگتے ہیں تو طوطے کی ڈاریں اس پر بہت اترتی ہیں۔ بس ان گھڑیوں میں مٹھو بہت بے چین ہوتا تھا، سخت تڑپتا پھڑکتا تھا۔ بس کسی ایسی ہی گھڑی میں اس نے کھڑکی کھلی دیکھی اور ہماری ڈار سے ٹوٹ کر ہم جنسوں کی ڈار میں جا گئی۔ یار مٹھو کمال تھا، عامر کہنے لگا۔ ہمارے کھانے پینے میں اپنے آپ کو برابر کا حقدار سمجھتا تھا۔ ہم اسے دینے میں کوتاہی کرتے یا ذرا تاخیر کرتے تو روٹھ جاتا تھا، پھر بہت مشکل سے منتا تھا۔ لو، روٹنے پر مجھے ایک دن کی بات یاد آ گئی۔ مان اللہ کہنے لگا، صبح ناشتے کے بعد میرا طور چلا آتا تھا کہ ٹوس کا ایک ٹکڑا پہلے مٹھو کی نظر کرتا، پھر ٹوس اور روٹی کے بچے کچے ٹکڑوں کو ریزہ ریزہ کر کے کبوتروں کے لیے ڈال دیتا۔ ایک دفعہ بے دھیانی میں پہلے کبوتروں کو ناشتہ کرا دیا، بس مٹھو کھانے اٹھ گئے۔ جہاں میں نے ٹوس کا ٹکڑا پنجرے میں ڈالنے کی کوشش کی، اس نے میرے چونچ مارا اور بڑبڑانے لگا۔ اس بندے نے اس روز سارا دن کچھ نہیں کھایا۔ جیسے عورتیں اٹوانٹی کھٹوانٹی لے کر پڑ جاتی ہیں، ویسے ہی میری طرف سے منہ موڑ کر آنکھیں موند کر بیٹھا رہا۔ یار طوطا کیا تھا، بالکل عورت تھا۔ امان اللہ چپ ہوا، پھر آہستہ سے بولا، بے وفائی بھی اسی کی طرح ہے۔ ٹھنڈا سانس بھرا اور چپ ہو گیا۔ امان اللہ اداس ہو گیا تھا، اداس تو ہم بھی ہو گئے تھے۔ ادھر خالی پنجرہ اداسی کی تصویر بنا لٹک رہا تھا۔ مجھے یوں ہی خیال آیا کہ اب یہ پنجرہ خام خواہ یہاں کیوں لٹکا ہوا ہے۔ اب اس کی بالکل وہی حیثیت تھی جو کسی جوڑے کے نقل مکانی کے بعد گھونسلے کی ہوتی۔ گھونسلہ اپنے مکینوں کے دم سے کتنا زندگی سے بھرا ہوا نظر آتا ہے، سارے تنکوں میں حرارت کی ایک بو جاری ہو جاتی ہے۔ مکینوں کی ہجرت کے بعد کتنا مردہ دکھائی دیتا ہے۔ میں نے کہا، مان اللہ یار، مٹھو کو بھول جاؤ، اب کوئی نیا طوطا خرید لاؤ اور اس پنجرے کو آباد کرو۔
امان اللہ نے برہمی سے کہا، نہیں۔ کیوں؟ کوئی دوسرا طوطا مٹھو کی جگہ نہیں لے سکتا۔ پھر اس پنجرے کو اتار کر پھینکو یا کہیں اندر ڈال دو۔ نہیں یار، اب اس کے لہجے میں بے چارگی کا رنگ پیدا ہو۔ کیوں؟ یار میں نے بتایا نا کہ پڑوس والے امرود پر طوطوں کی ڈاریں بہت اترتی ہیں۔ کیا پتا ہے کسی دن کسی ڈار کے ساتھ وہ بھی چلا آئے، پنجرے کو دیکھے تو شاید اسے اپنا چھوڑا ہوا گھر یاد آ جائے۔ میں نے کہا، کبوتر چھوڑے ہوئے گھر کو یاد رکھتا ہے، کھویا ہوا کبوتر مہینے مہینے بھر بعد تک واپس آتے دیکھا گیا، مگر طوطا ایک دفعہ اڑ جائے تو پھر واپس نہیں آتا۔ امان اللہ نے بڑی بے چارگی سے مجھے دیکھا، بولا، تم ٹھیک کہتے ہو، مگر میں پنجرے کی کھڑکی کھلی رکھتا ہوں اور روز صبح کو پیالی کا پانی بدلتا ہوں، شاید۔ عامر جو اب افسردہ اور چپ تھا، تائیدی لہجے میں آہستہ سے بولا، ہاں شاید۔ ختم۔